की। आप देखें हम ऐसे ही है ना, इनको देखें कि सारा माल भी ले गया और वालिद को भी ले गए हैं, वो पीछे से फिर भी अपने दादा को क्या कहती हैं, तसल्ली देती हैं कि सब कुछ छोड़ गए और दादा को तसल्ली हो जाती है। इस्लाम के साथ वाबस्तगी पर आप देखें कि इनको अपने दीन पर फख्र था, दीन इस्लाम के अहकामात पर अमल पैरा थी, इनके तकवा ने इन्हें इस बात पर आमादा किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन्होंने पूछा, इनकी वालदा, क्योंकि आपको बताया ना मुशरिक थी, तो एक दिन इनकी वालदा को कुछ इनसे काम पड़ गया, कुछ जरूरत पड़ गई उनको, और वालदा आ गई इनके घर पर, और तब इनके पास कुछ पैसे थे, तब ये अमीर हो चुकी हुई थी। तो वालदा आई तो इन्होंने अपनी सगी माँ को दरवाजे से एंटर नहीं होने दिया जब तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत नहीं दे दी। इतनी ज्यादा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहदाई थी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बात मानने वाली थी। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दी तो फिर इन्होंने अपनी वालदा को अपने घर में दाखिल होने की इजाजत दी, उनके तहाइफ भी कबूल किए और उनको जो चीज उन्हें चाहिए थी वो भी दी, और ऐसे किरदार की हामिल थी ये खातून। फिर इसी तरह हम आगे देखते हैं कि पहले बच्चे की विलादत हुई, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सैयदा अस्मा जो थी, जिस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली बिन अबी तालिब को सारा कुछ देकर अमानते सुपुर्द करके चले गए थे, उसके बाद अली बिन अबी तालिब जो थे वो जिस वक्त निकले तो उनके साथ फिर काफिले में जो थे वो अब्दुल्ला बिन अबी बकर, ये भाई जो थे इनके वो भी थे, फिर सैयदना अबू बकर सिद्दीक की बीवी उम्मे रुमान रजी अल्लाह अन्हुमा, दोनों बहनें हजरत आयशा और सईदा अस्मा, और सईदा अस्मा उस वक्त हालत हमल में थी, उन्होंने एक नौ मौलूद को जन्म दिया जिसे इनकी हमशीरा सईदा आयशा रजी अल्लाह अन्हा उठाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुंह में खजूर चबाई, और हम देखें न्यू बोर्न बेबी को खजूर नहीं देते, किसी सूरत नहीं देंगे हम। आजकल डॉक्टर शहद भी मना कर देते, घुट्टी भी नहीं देने देते, कहते दिल खुला हुआ है, ये है वो है, घुट्टी। आप बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में अगर बच्चा हो ना, हाँ, माँ का दूध भी नहीं देने देते। यहाँ पर जो जगह पर, जो मैं अब नाम नहीं लेती अब क्योंकि हम सब यहीं के हैं, तो अभी जो एक दो बच्चे हुए तो मैं उनको मुबारकबाद के लिए गई तो उन्होंने कहा बाजी 3 दिन तो हमें बच्चा दिया ही नहीं। तो 3 दिन के बाद जब बच्चे को हम फीड कराने लगे तो बच्चा दूध नहीं लेता, तो जाहिर वो फीडर ही लेगा, क्योंकि माँ का दूध तो इसीलिए तो अल्लाह ने रखा होता कि बीमारियों के खिलाफ लड़े। वो बच्चों को ले जाते हैं उधर नर्सरी में रख लेते हैं, वहां पर जी हम इनकी केयर कर रहे हैं, और जो असल चीज थी जो माँ का दूध था वो जाया कर दिया, जो बीमारियों के खिलाफ उसको कुव्वत मुदाफियत दे रहा था। आप देखिए कि यहाँ पर क्या हुआ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुंह में खजूर चबाई, और चबाने के बाद इनके जो तालू था उसके ऊपर चिपका दी वो खजूर, के बच्चा थोड़ा थोड़ा करके चूसता रहे। तो इन हजरत अब्दुल्ला के मैदे में जो सबसे पहली चीज गई वो क्या था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुआब गया था, और नाम भी उन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला रखा था, इनका खुद नाम रखा था। फिर सब्र करने वाली बीवी थी। हजरत अस्मा ने अपने खावंद सैयदना जुबैर बिन अवाम के साथ बड़ी मुफलिसी की जिंदगी गुजारी। जरा आजकल के दौर की हमारी खवातीन का हाल देखा जी, बिल्कुल घर छोड़ के बाप के घर चली जाती हैं। देखे आंटी के बड़े अच्छे एक्सपीरियंस है, आंटी वो भी बता रही हैं। और आप ये देखें खाली मुफलिसी नहीं थी, इनके शोहर सख्त मिजाज भी थे। तो एक औरत जिसके घर में मुफलिसी के डेरे हैं और साथ में शोहर जो है वो सख्त मिजाज भी मौजूद है, उसके बावजूद एक खातून बहुत ज्यादा सब्र करती हैं, अपने शोहर की वफादार रहती हैं। और फिर इसी तरह थोड़े अरसे के बाद फिर इन्होंने जिस वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक से कहा, क्योंकि आप जानते हैं हजरत अबू बकर सिद्दीक माशाल्लाह मालदार इंसान थे, उनसे कहा तो उन्होंने ये नहीं कहा कि बेटी चल तू घर चल, तेरे घर के पीछे मैं पैसे भेजता हूँ। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने इनको क्या कहा, सब्र करो, सब्र की तलकीन की। और फिर क्या हुआ, थोड़े अरसे के बाद ही सैयदना जुबैर बिन अवाम रजी अल्लाह अन्हु की माली हालत बेहतर हो गई। बीवी का सब्र था तो उनकी हालत बेहतर हो गई, माल और दौलत की फरावानी हो गई। लेकिन इस फरावानी और घरेलू खुशहाली ने भी सैयदा अस्मा रजी अल्लाह अन्हा के तर्ज माशरत में कोई तब्दीली पैदा नहीं की। सैयदा अस्मा रजी अल्लाह अन्हा दिल की बड़ी गनी थी। मदीना के लोगों से अगर बात करें तो मदीना के लोग कहते थे कि 2 बहनें ऐसी हैं जो भर भर के देती हैं। पूछा गया कौन सी 2 बहनें, तो फरमाया गया एक हजरत अस्मा और एक हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा। पूछा गया वो कैसे, कहा गया कि दोनों का तरीका भी बिल्कुल मुख्तलिफ है। हजरत अस्मा
थोड़ा सा भी माल अपने पास नहीं रखती। माल आता है हजरत अस्मा आगे देती हैं, माल आता है हजरत अस्मा आगे देती हैं। और हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा का तरीका ये था कि वो माल आता था उसको जमा करती थी अपने पास ताकि किसी की बड़ी जरूरी हो सके, वो फिर जमा करती थी और वो फिर आगे देती थी। तो ये दो बहनें मदीना में मशहूर थी कि ये अपने पास कुछ नहीं रखती और जिसको देती हैं भर भर के देती हैं। तो इस दोनों तरीकों से जो है वो हम अपना माल सदका कर सकते हैं। हम इसलिए भी अपने पास थोड़ा सा माल संभाल के भी रख सकते हैं कि जिस वक्त किसी की कोई बड़ी जरूरत हो तो हम उस वक्त दे दें, और अगर आपके पास थोड़ा सा भी माल है तो आप किसी को रोटी 2 रोटी लेकर भी दे सकते हैं। तो दोनों तरह से सदका खैरात कर सकते हैं। और फिर मैंने जैसे आपको शुरू में बताया कि ये वो वाहिद खातून थी क्योंकि इनके शोहर जो थे वो इतना ज्यादा बाकी कामों में बहुत आगे थे। देखिए जन्नत की बशारत ऐसे तो नहीं मिलती, लेकिन सदका और खैरात में वो इतना ज्यादा आगे नहीं थे। तो इनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत भी दी थी और इनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने शोहर के माल में से जो उनको घर के खर्चे के लिए देते थे उस माल में से खर्च करने की इजाजत भी इनको दी हुई थी। फिर सैयदा अस्मा रजी अल्लाह अन्हा ने वालिद गिरामी की नसीहत को अपनी औलाद की तरफ मुंतकिल किया। क्या नसीहत थी कुछ याद है? सबर करो, हाँ सबर करो। हम आजकल अपनी औलादों में ये चीज नहीं डालते ना, तो आप देखें फिर वो हमारी अगली नस्लों में भी ये चीज मौजूद नहीं है। क्या कहा था? सबर करो। अब्दुल्ला को बुलंद अखलाक के जोहर से इन्होंने रास्ता किया था, बड़ा जबरदस्त अखलाक था। सैयदना जुबैर रजी अल्लाह अन्हु मुशरिकीन के साथ नमर आजमा हुए, उस वक्त वो अपने बेटे अब्दुल्ला को सवारी पर अपने पीछे बिठा लिया करते थे। अब इन्होंने कहा सारी जो ट्रेनिंग थी अपने वालिद के साथ। अच्छा, अगर अल्लाह ना करे ये तो वालिद जंग पर जा रहे हैं, हमारे यहाँ वालिद मोटरसाइकिल पर चलानी नहीं आती या किसी गाड़ी पर जो चलानी नहीं आती उस पर जा रहा हो और बच्चा अगर साथ जाने की जिद करे तो माँ क्या कहती है? माँ कहती है इनको जाने दो, तुमने नहीं जाना, है ना? माँ जाने नहीं देती। यहाँ पर बाप जो है, मतलब एक औरत के दिल का हाल, अपने आप को माँ समझ के जरा इनके बारे में सोचे कि इनके दिल का हाल आप देखें कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि हजरत जुबैर है वो जा रहे हैं सवारी पर जंग करने के लिए और हजरत अब्दुल्ला पीछे बैठ रहे हैं और माँ उनको प्रॉपर तैयार करती हैं और उनको साथ भेजती हैं और कहती है तुम भी जंग पर जाओ। इस तरह वो लड़ाई का फन सीख चुके थे, शाह सवारी में महारत हासिल कर चुके थे, अपने वालिद गिरामी से शर्फ व करम का दर्स भी ले लिया करते थे, मैदान हर्ब में मुकाबले का मुशाहिदा भी किया करते थे। इस तरह के काम वो किया करते थे। सैयदा अस्मा ने अपने बेटे में दीन इलाही के गलबे के लिए बहादुरी का जौहर पैदा किया। हमारी तरह वो जो है ना चूहे से नहीं डरती, बहादुर थी, खूब बहादुर थी। अल्लाह ताला हमें हमारे भी दिलों से चूहे का डर खौफ निकाल दे। तो वो बहादुर थी। फिर एक दिन का जिक्र है कि सैयदा अस्मा रजी अल्लाह अन्हा और सैयदना जुबैर बिन अवाम रजी अल्लाह अन्हु के दरमियान झगड़ा हो गया। अब यहाँ पर भी गौर से देखें, मैंने आपको क्या कहा, इनके शौहर सख्त मिजाज थे, जन्नत की बशारत होने के बावजूद भी और खूबियां थी जिनकी वजह से जन्नत मिली, लेकिन ये कुछ खामियां भी। इंसान है ना, ये कभी भी मत सोचा करे कि हर इंसान जो है उसके अंदर खूबी खामी नहीं होगी, सब कुछ होता है उनके अंदर। तो क्या हुआ, उन दोनों के दरमियान झगड़ा हुआ। सईदा अस्मा रजी अल्लाह अन्हा ने अपने बेटे अब्दुल्ला से ताउन चाहा। जब वो इन दोनों के पास अंदर आने लगे तो सईदना जुबैर बिन अवाम रजी अल्लाह अन्हु ने गजबनाक होकर कहा कि अगर तुम अंदर आए तो तेरी वालदा को तलाक दे दूंगा। हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह अन्हुमा अपनी वालदा की इस घुटन से निजात दिलाना चाहते थे। वो दिल कड़ा करके अंदर चले गए। अब देखें जरा, बेटा जो था उसने कहा मेरे जो है वो ऐसा नहीं करेंगे, और बेटा वो दिल कड़ा करके अंदर दाखिल हो गए। तो जुबैर बिन अवाम ने अपनी बीवी सईदा अस्मा रजी अल्लाह को कतई तलाक दे दी और इस तरह दोनों में हमेशा के लिए जुदाई हो गई। और किस वजह से? अच्छा, ये जुदाई क्यों पड़ी? औलाद के लिए। आजकल भी आप देखें, माओ को औलाद के लिए बहुत ज्यादा तंग किया जाता है, बहुत ज्यादा तंग किया जाता है। खास तौर पर शोहर ही खड़े हो जाते हैं कि तुम्हें तो अपने बच्चों से बहुत प्यार है, कोई बच्चों की पसंद का खाना भी बन जाए इस पर भी खड़े हो जाते हैं। तो आप देखें कि एक औरत जो सहाबिया है वो भी अपने बच्चे की वजह से तलाक का एक धब्बा लग जाता है, और सिर्फ इसलिए कि बेटा दिल कड़ा करके अंदर चला जाता है। फिर सईदा अस्मा रजी अल्लाह अन्हा ने अपने बेटे सैयदना अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह अन्हु के साथ रिहाइश इख्तियार कर ली। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सईदा अस्मा रजी अल्लाह अन्हा के लिए इल्म और हदायत की दुआ किया करते थे। अच्छा देखिए, ये वाकयात हमने पहले भी सुने होंगे।
کوئی خاص بات بتائیں جو آپ کو آج بڑی خاص الخاص لگی, ایک بات کوئی بتائیں, پھر ہم آگے چلتے ہیں. جی شاباش, ان کی دعا اور تربیت. آپ نے ماشاءاللہ بڑی اچھی بات کی کہ ان کی دعا اور تربیت. ٹھیک ہے, کسی اور کے ذہن میں کوئی پوائنٹ آتا ہے کہ ابھی تک ہم نے جتنا پڑھا اس میں کیا ایک خاص پوائنٹ آپ اپنے لیے لیں گے؟ دین سے محبت تھی, بالکل, بچوں میں انہوں نے بہت کچھ ٹرانسفر کیا, صبر کیا. جی نوشین, آپ کے پاس کیا پوائنٹ آیا؟ جلدی جلدی سے ہم ایک ایک پوائنٹ دیں. جی میم, اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر عورت ڈٹرمنٹ ہو جائے تو اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. جیسے یہ اپنے مطلب پریگنینسی میں یہ جن حالات پہ جاتی رہی ہے نا دین کے معاملات کی خاطر, تو اگر عورت چاہے تو وہ سب کچھ کر سکتی ہے. اس کا عورت پن اس کے راستے میں نہیں آ سکتا. ایکسیلنٹ, ماشاءاللہ, بہت اچھا. ماشاءاللہ نوشین, آپ نے بہت اچھا پوائنٹ تھا آپ کا. جی قرۃ العین. باجی, ہر جو واقعہ ہے اس میں سے اپنے لیے پریکٹیکل ٹپس مل رہی ہیں کہ لائک ہم کیا کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ان کی جو زندگی ہے صحابیات کی وہ صرف ایک کتابی نہیں ہے, اس کو عمل میں لایا جا سکتا ہے, اسے سیکھا جا سکتا ہے. بالکل بالکل, آپ کی بات ٹھیک ہے. کلاس میں کوئی اور کچھ بتانا چاہتا ہے؟ شائستہ. میں کہیں کہ ہمارے غربت کا کمپلیکس جب باہر آئے گا تو کچھ کریں گے. ہاں شاباش, یہ بہت اچھا شائستہ نے پوائنٹ دیا کہ ہم غربت کے کمپلیکس سے باہر آئیں گے تو ہم کچھ کریں گے نا. ہاں جی, ہم اس کمپلیکس سے ہی باہر نہیں آتے. ایکسیلنٹ پوائنٹ شائستہ, شاباش, بہت ایکسیلنٹ پوائنٹ تھے ماشاءاللہ سب کے. السلام علیکم میم. وعلیکم انہوں نے سب یہ آتا ہے کہ سب کچھ انہوں نے فنا کر دیا اللہ کی راہ میں اور اللہ کے عشق میں, اور ہاں اللہ پاک ہمیں بھی ایسا. آمین آمین. اور دیکھیں, ہم تو ایک اذان کی آواز آتی ہے تو ہم نماز کے لیے اٹھنے کے قابل نہیں ہوتے. اچھا, میں آپ کو ایک بڑا مزے کا پوائنٹ اس میں بتاتی ہوں, آپ سب کو بھی بڑا مزہ آئے گا. آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے لیے جس وقت کھانا تیار ہو رہا تھا, اور جس وقت کھانا تیار کر کے انہوں نے اپنے ہزار بند باندھے, انہوں نے کھانا تیار کیا. حالانکہ اگر سمجھے تو ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے کہ بھائی ڈیوٹی ہے ان کی, کھانا تیار یہ نہ کر کے دیتی تو مدینہ میں جتنے لوگ ایمان لائے ہوئے تھے ان میں سے کسی کی بچیاں بھی تیار کر کے دے سکتی تھی. انہوں نے کھانا تیار کیا, انہوں نے پانی تیار کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ مجھے یہ بتائیں کیا کیا تھا؟ ان کو دعا دی تھی, دعا دی تھی. ٹھیک ہے, شاباش, جنت کی بشارت کی. تو چلے آئیں, آج سے ہم اپنے لیے ایک اور پوائنٹ لیتے ہیں. علیحدہ لکھنا ہے آپ لوگوں نے, یہ پوائنٹس مجھے دینے. اچھا, آن لائن اسٹوڈنٹ آپ نے بھی, اور باقی آپ سب لوگوں نے بھی مجھے یہ پوائنٹس بعد میں دینے ہیں. ٹھیک ہے, آئیں آج سے ہم اپنے لیے ایک پوائنٹ لکھ لیتے. آپ دیکھیں, ہم ماں ہیں. عمرانہ, میں آپ کا پوائنٹ لیتی ہوں تھوڑی دیر میں اپنا پورا کر لوں. آپ دیکھیں, ہم مائیں ہیں, ہم بچے سے کہتے ہیں پانی لا کے دو. بچے, ہم یہ تو بہت مشہور کر دیتے ہیں کہ بچہ دوسرے کو کہہ رہا ہے تم پانی لا دو, بچہ تیسرے کو کہہ رہا ہے تم پانی لا دو. کبھی بچہ ہمارے لیے پانی لے کر آیا اور ہم نے اپنے بچے سے کہا ہو کہ اللہ تمہیں سلسبیل کے چشمے سے پلائے؟ الحمدللہ, شاباش شاباش. اچھا, اس کا اثر کیا ہوتا ہے؟ آج آپ اپنے بچے کو جنت کی خوشخبری کی دعا دیں, کل کو آپ کا بچہ دوسرے بچے سے آگے بھاگے گا. اچھا, پھر وہ آپ سے پوچھے گا کہ مما سلسبیل کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آپ سے وہ بات کرے گا کہ سلسبیل کیا ہوتا ہے. پھر آپ اس کو بتائیں کہ بیٹا سلسبیل سورۃ الدہر میں جنت کا ایک چشمہ ہے اور بڑے خاص خاص لوگوں کو ملے گا. تو ماں کی دعا کبھی رائے گا جاتی ہے؟ کبھی بھی نہیں. دیکھیں, یہاں سے ہم نے یہ پوائنٹس نکالنے. آج کا پوائنٹ کتنا خوبصورت ہے. تو ہم سب مل کر اتنا لمبا جو ہم پڑھے اس میں سے ایک پوائنٹ نکال لیں کہ پورا ہفتہ ہم اپنے بچوں کا شکریہ ادا کریں. اچھا, میں آپ کو ایک اور بڑی مزے کی بات بتاؤں. میں اکثر میرے جو ساتھی ہوتے ہیں نا, میرے ساتھ لوگ جو بازار وغیرہ جاتے ہیں, وہ ایک بات کرتے ہیں کہ آپ شکریہ بڑا ادا کرتی ہیں دکانداروں کا. اور یقین جانیے کہ نیکسٹ ٹائم میں کہیں پر بھی جاتی ہوں, اور یہیں پر ہی ہماری ایک دو ساتھیاں, آپ ان سے پوچھیں, وہ کہتی ہیں ہاں یہ چلی جاتی ہے تو اس کو ہاف ریٹ پر چیز بھی مل جاتی ہے, جو ریٹ ہم نے اتنے عرصے سے لگایا تب ہمیں نہیں دیتے, اس کو دے دیتے ہیں. یہ اچھا کپڑا بھی لے آتی ہے, اچھی چیز بھی لے آتی ہے, کبھی کبھی بھی جاتی ہے. ہاں جی, تھوڑے میں بھی اللہ برکت بھی دے دیتا, اور کبھی کبھی بھی جاتی ہے. ہم اکثر جاتے ہیں, ہمارے ساتھ ایسا نہیں ہوتا. اس کی میں نے سب سے بڑی وجہ کیا دیکھی ہے؟ شکریہ. اچھا, وہ آپ کو شاپر میں بھی ڈال کر دے رہا ہے, آپ کہہ رہے ہیں بہت شکریہ. وہ آپ کو کہہ رہے ہیں میں صرف آپ کی خاطر کچھ پیسہ کم کر رہے ہیں, آپ کہتے ہیں بہت شکریہ. ہم دکانداروں کا بھی شکریہ کیوں ادا نہیں کرتے؟ ہم کہتے ہیں لو سر پہ چڑھ جائے گا. ہم باتیں سنا کر آتے ہیں.
آپ نے زیادہ دے دیے اور بالکل شاباش. اور آپ یقین جانے یہ دعا میں روزانہ لیتی ہوں, روزانہ. یہ رکشے والا آتا ہے تو وہ جو ہی میں اس کو پیسے پکڑاتی ہوں وہ مجھے دعا دیتا ہے تو میں آگے سے اسے شکریہ کہہ کر آتی ہوں. صرف اس شکریہ کی وجہ سے میرے دروازے کے اوپر کھڑے ہو جاتے ہیں آ کر کہ اس باجی کو تو ہم نے لے کر جانا ہے, کیونکہ ان لوگوں کا کوئی شکریہ ادا کرتا نہیں. کبھی آپ نے ٹھیلے والے سے, جی کبھی آپ نے ٹھیلے والے سے فروٹ لیا ہے, آپ نے کبھی اس کو کہا شکریہ اللہ تمہیں جنت کے پھل کھلائے, تم مجھے دنیا کے پھل دے رہے ہو, اللہ تمہیں جنت کے پھل کھلائے. کبھی ہم نے کسی ٹھیلے والے کو کہا؟ یہی وجہ ہے کہ ہم نیکسٹ ٹائم جاتے ہیں تو وہ ہمیں غصے سے دیکھتا ہے. ہم جنت کی دعائیں دیکھ کر آئیں. تو آپ دیکھیں یہ فل ویک ہم شکریہ پر لے جاتے ہیں. سب سے پہلے اپنے بچوں کو جنت کی دعائیں دیں. اپنی بیٹیوں کو صرف نیک نصیبوں کی دعائیں نہ دیں, اپنی بیٹیوں کو جنت کے اعلیٰ بالا خانوں کی بھی دعائیں دیا کریں. ہم صرف ایک ہی بات کرتے ہیں, اللہ تیرے نیک نصیب کرے دنیا کے لیے صرف. انشاءاللہ اس ہفتے ہم بہت بڑی بڑی چیزیں نہیں لیتے. دیکھیں جب صبر پر بات کریں گے تو ہم سب صبر پر بات کر لیں. آج سے ہم نے انشاءاللہ تعالی پورا ہفتہ ہم اپنے بچوں کو بہترین دعائیں دیں. اچھا کوئی بچہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ میری ماں اچھی نہیں ہے, کوئی بچہ کہہ رہا ہے میرا باپ اچھا نہیں ہے, اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہوتی ہے؟ ہم والدین اپنے اندر تھوڑی سختی اور درستگی رکھتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ ہم کہتے ہیں کہ ہم نرم پڑے تو ہمارا بچہ ہمارے ہاتھوں سے نکل جائے گا. آپ دیکھیں ہم مائیں کس قدر نرم ہوتی ہیں, بچے پھر بھی ہمارے ہاتھوں سے نکل گئے ہے کہ نہیں؟ ایسے ہم انہیں جنت کی دعائیں دے کر تو دیکھیں, پھر دیکھیں آپ کہ ماشاءاللہ ہمیں اس کا اثر کتنا زبردست ملے گا. تو اس ہفتے انشاءاللہ جو میری کلاس میں موجود ہے اور ماشاءاللہ میرے آن لائن اسٹوڈنٹ کتنے زیادہ یہاں پر موجود ہیں, ہم سب مل کر یہ ایک کام کرتے ہیں. پورا ہفتہ ہم نے گروپ کے اندر ان ٹچ رہنا ہے اور اپنے ایکسپیرینسز ہم نے دینے ہیں انشاءاللہ تعالی. اور اگر کوئی صدقہ اور خیرات بھی کرتا ہے تو وہ اس کا ایکسپیرینس بھی دے, سنبھال کر رکھ کر بھی صدقہ کرے اور کھلے ہاتھوں سے دے کر بھی صدقہ کرے, تو اس کے ایکسپیرینس بھی ہم شیئر کریں گے. آپ کے پوائنٹ لینے کا مقصد یہ ہو سکتا ہے میری ایک بات کسی کو اچھی نہ لگے, آپ کی کوئی بات اچھی لگ جائے. آپ کا تو مشورہ گیا نا, تو اس لیے اس کلاس میں ہم اپنے آپ کو ایکٹیو رکھیں گے, مشورے بھی دیں گے اور اچھی بات بھی کریں گے انشاءاللہ. جی عمرانہ, ایک منٹ عمرانہ. جی بھائیجان میں کہنا چاہ رہی تھی کہ حضرت اسما سارا کچھ دے دیتی تھی, اپنے لیے بچا کے کچھ نہیں تھی رکھتی, تو توکل بھی تو دیکھے نا ان کا. ہاں شاباش. ہمارا دیکھیں وہ ان کو کل کی فکر نہیں ہے نا, ان کو اپنے اللہ پہ اتنا توکل ہے کہ میں نے اگر دن میں سارا کچھ دے دیا تو شام میں مجھے اللہ تعالیٰ پھر دے گا انشاءاللہ. ماشاءاللہ بہت اچھا, اللہ اسے ڈبل دیتا ہے. بالکل شاباش عمرانہ. جی اور ہم لوگوں کے تو وہی نہیں نا, شکری نہیں ختم ہوتی, ہمارے پاس خود کچھ نہیں ہے تو آگے کیا دے. شاباش. توکل کی بھی تو بہت کمی ہے نا. ہماری الماریاں بھری ہوتی ہیں, وہ رو رہی ہیں کہ ہمیں خالی کرو, لیکن اس کے باوجود ہمیں یہی لگتا ہے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. دیکھیں بہت اچھی بات کی ہے ماشاءاللہ عمرانہ, بارک اللہ فیک. الحمدللہ میرے خیال میں ابھی تک ہم فریش بھی ہو گئے ہوں گے, ہم نے آپس میں ڈسکشن بھی کی, فریش بھی ہو گئے. تو چلے آگے چلتے ہیں. اسماء رضی اللہ عنہا کے بارے میں ہم پڑھے ہیں. سیدہ اسماء رضی اللہ عنہا جو تھیں, اپنے بیٹے سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کے ساتھ جب انہوں نے رہائش اختیار کر لی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ اسماء رضی اللہ عنہا کے لیے علم اور ہدایت کی دعا کیا کرتے تھے. اپنے پاس پوائنٹ لکھیں. اس فل ویک میں اگر ہم کسی رکشے والے کا بھی شکریہ ادا کر رہے ہیں تو ہم اس کو آگے سے کیا کہ بہت شکریہ, اللہ آپ کو علم اور ہدایت دے. یہ نہ اس کو کہیں کہ اللہ تمہیں بہت سارا مال دے اور اللہ دنیا اور آخرت میں مال. دیکھیں مال کی دعائیں بندے کی ہماری نیچر ہے, ہم چاہتے ہیں, لیکن ہم اس کو علم اور ہدایت. ہاں اس کا پوائنٹ رہ گیا تھا تو وہ بہت ضروری تھا. جی یہ پوائنٹ بہت اچھا تھا اور بہت ضروری پوائنٹ تھا. اچھا ہاں اس نے کہا میرا بھی پوائنٹ بہت ضروری ہے نا, کی تربیت کی بات ہو رہی ہے. اب دیکھیں کہ آج ہمارے پاس ایک اور پوائنٹ کیا آیا کہ ہم کیا کریں گے, علم اور ہدایت کی دعا بھی دیں گے. اپنے سے چھوٹوں کو بھی دیں, اپنے سے بڑوں کو بھی دیں, اور والدین اور اسپیشلی ماؤں کو میں کہوں گی کہ مائیں خود بھی دیں. ایک دفعہ سیدہ اسماء رضی اللہ عنہا کی گردن میں ورم پیدا ہو گیا. اکثر ہو جاتا ہے نا, گلا بیٹھ بھی جاتا ہے, ورم ہو جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوجی ہوئی جگہ پر اپنا دست مبارک لگایا تو اللہ سبحانہ وتعالی نے شفا عطا کر دی. سیدہ اسماء رضی اللہ عنہا کو سب سے بڑا صدمہ اس وقت پہنچا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیائے فانی سے
اپنے رفیق اعلیٰ رب العالمین کی طرف کوچ کر گئے، پر وہ بڑی غمزدہ ہوئی کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ انتہائی رحم دلی اور شفقت کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے۔